طلاق یافتہ کی دوبارہ شادی کا عمل، اگر خدا نہ خواستہ کسی لڑکی کو طلاق ہو چکی ہو اور والدین کی کوشش ہو کہ کسی طرح دوبارہ ان کا گھر بس جائے، تو انہیں چاہیے کہ بعد نماز فجر دو مرتبہ سورہ یاسین شریف جو ہے اس کو تلاوت کیا جائے، اور تلاوت کرنے کے بعد 1100 مرتبہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا مبارک نام ہے یا معیدو اس کا ورد کیا جائے، تو انشاءاللہ 21 سے 41 دن کے اندر اندر یہ جو کوئی وسیلہ ہوگا، کوئی سبب ہوگا، وہ بن جائے گا، اور یہ جو طلاق یافتہ کوئی بھی لڑکی ہے تو اس کے لیے اچھی جگہ پہ رشتہ جو ہے وہ طے پا جائے گا۔